बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक यशवीन जमाल के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान माहा इकबाल। तो नाज़रीन, बिलाखिर हुकूमत की तमाम कोशिशें कामयाब हो गई। हुकूमत की तरफ से जो पिछले एक महीने से कोशिश की जा रही थी कि आईनी तरामीम को पास कराया जाए, बड़ी मेल मुलाकातों और डायलॉग्स के बाद ये कोशिश हमें कामयाब होती हुई नजर आई। अगर हम इस तमाम तर सूरत हाल में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के उनके रोल की बात करें तो उनकी तरफ से बड़ी कोशिश की गई और उन्होंने बड़ा मुसालहती किरदार भी अदा किया। मौलाना साहब की तरफ से भी एक जो स्ट्रेटेजी सामने आई, जो तजावीज़ पेश की गई हुकूमत की तरफ से, वो बिलाखिर इस आईनी तरामीम का हिस्सा बनाकर पास करा ली गई हैं। अगर हम ओपोजिशन की बात करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बाहर यही कहा गया है कि हम वोटिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और हम इन तरामीम को नहीं मानते। ओपोजिशन की तरफ से बात भी की गई थी कि हुकूमत को इन तरामीम में नाकामी का सामना रहेगा। हुकूमत की तरफ से जो तरामीम पेश की जा रही है उनके साथ अरकान ही उनके हक में वोट कास्ट नहीं करेंगे, लेकिन ये तमाम तर दावे झूठे साबित हुए और हुकूमत को कामयाबी रही। लेकिन अगर हम चीफ जस्टिस की तैनाती की बात करें तो चीफ जस्टिस की तैनाती का मसला बड़ा बार बार उठाया जा रहा था। अब ये मामला यहाँ पे खत्म हुआ है कि खुसूसी पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाएगी जिसके 12 अरकान होंगे और वो फिर जाकर 12 अरकान आपस में मुशावरत करके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के लिए काम करेंगे। तो ये तमाम तर मामलात हैं और 26वीं आईनी तरमीम का जो मसला था वो तो हल हो गया। अब हमने ये देखना है कि इसकी पॉलिटिकल इंप्लीकेशंस क्या होंगी और ऑपोजिशन की तरफ से क्या स्ट्रेटेजी अपनाई जाएगी। तो जनाब, अपने पैनल को इंट्रोड्यूस कराऊं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद होंगे अली गौहर बलोच है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे ज्वाइन करेंगे आमिर पोखर साहब, और माहिर कानून है मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल अमजद शाह साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। तो सबसे पहले मेरा सवाल होगा अली गौहर साहब आपसे, हुकूमत की तरफ से यकीनी तौर पर बड़ी ये काविश भी हमने देखी आईनी तरमीम को पास कराने में, आखिरकार हुकूमत तो कामयाब हो गई, लेकिन चीफ जस्टिस की तैनाती का जो मामला था वो बड़ा जेर बहस रहा है। अब चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का कयाम अमल में लाया जाएगा, उसका फॉर्मूला क्या होगा वो हमें जरा बता दें, क्योंकि ये अब बात फैलना शुरू हो गई कि अगर हुकूमत को अददी अक्सरियत मिलती है, इसमें भी नून लीग की सीट्स को भी अगर हम मिला लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी और MQM को भी मिला लें, तो फिर अक्सरियत तो मिलेगी और बात तो फिर वही हो जाएगी जो आईनी अदालत को लेकर थी। तो फिर हुकूमती और अपोजिशन अरकान की कैसे ये कोलैबोरेशन होगी? देखें, पहले तो मैं आपकी प्रोग्राम की वसातत से जो है मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए। जिस तरह से ख़ास तौर पर एक अरसा दराज से एक पाकिस्तान एक आईनी बहरान की तरफ बढ़ा हुआ था और ख़ास तौर पर आपने देखा कि अदालतों में भी एक तकसीम वाज़े नज़र आती थी और जिस तरह से मामलात अदालतों में रुके हुए और स्टे ऑर्डर और इस किस्म के इशूज़ थे, तो जाहिर है कि ये एक अरसा दराज से मसला था कि कुछ ऐसी रिफॉर्म्स की जाए, कुछ ऐसी तब्दीलियां की जाए जिससे हमारे आईनी और कानूनी मामलात हैं वो स्मूथ हो जाए और लोगों के 20-20 साल से सुप्रीम कोर्ट में पड़े हुए पेंडिंग केसेस जो हैं वो भी स्पीड अप हो जाएं और लोगों को जल्द इंसाफ मिले। और मैं समझता हूँ कि ये जो 1973 का आइन है उसकी रूह के ऐन करीब ये अमेंडमेंट है और ख़ास तौर पर ये कोई मतलब ये नहीं है जिस तरह से कि एक ख़ास मकतबा फ़िक्र की तरफ से एक तासुर दिया जाता है कि शायद ये काम उजलत में हो। उजलत में हरगिज़ नहीं हुआ। जिस तरह मिसाक़े जमहूरियत में भी ये शिक थी कि पाकिस्तान में एक आईनी अदालत होनी चाहिए, अब हम उसको आईनी अदालत कह लें, आईनी बेंच कह रहे या जो भी इसको नाम दे लें, लेकिन बहरहाल वो भी आपने देखा कि वो भी मतलब है कि इस शिक का हिस्सा था, इस अमेंडमेंट का हिस्सा था, वो भी पाया तकमील को पहुंचा है। और इसके साथ साथ जो है जहां तक चीफ जस्टिस साहब का है वो पार्लिमानी कमेटी जो है वो अमेंडमेंट में बना दी गई है। और जिस तरह से आपने देखा कि पिछले दिनों हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहबान के लिए भी सीनियरिटी को बेस नहीं रखा गया, यहाँ पर भी सीनियर मोस्ट जो जजेज हैं उनके पैनल में से किसी एक का चुनाव होगा और वो भी पार्लिमानी कमेटी करेगी। तो उसमें जाहिर है बात अक्सरियत या अक़लियत की नहीं है, बात तो है पार्लिमान की सुप्रीमेसी की। और जाहिर है कि जो भी कमेटी के अरकान होंगे वो कुछ पार्लिमान से होंगे या जो भी उसमें अमेंडमेंट में तय पाया है
وہ اس میں جو ہے وہ ان جتنے بھی سینئر ججز ہوں گے ان میں سے جس پر زیادہ لوگ متفق ہوں گے جس نام کے اوپر تو وہ چیف جسٹس کے فرائض انجام دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی ایسی قابل اعتراض بات نہیں ہے. بہرحال مخالفت برائے مخالفت میں بلا وجہ تنقید کرنا. اچھا علی گور صاحب، بڑے چیلنجز درپیش تھے حکومت کو نمبر گیم کو لے کر یا پھر مولانا صاحب کو منانے کے لیے، لیکن اس تمام تر صورتحال میں ہم یہ بھی دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف کو آپ منانے میں کامیاب نہیں ہوئے. وہاں پر آپ اتفاقی رائے کیوں نہ ڈیولپ کر سکیں؟ جی بالکل، آپ نے یہ بڑا اچھا سوال کیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ معذرت کے ساتھ جس طرح سے کہ ان کا سیاسی وتیرہ ہے وہ سیاست والا نہیں ہے. جس طرح سے کہ پھر 9 مئی کے واقعات کا ہمیں ذکر کرنا پڑتا ہے. جس طرح سے پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ چیف منسٹر کے پی کے کس قسم کے وہ حکومتی مشینری کے ساتھ اسلام آباد کیپٹل کے اوپر بار بار حملہ آور ہوتے رہے، جس قسم کی وہ زبان کا استعمال کرتے رہے، جس قسم کا انہوں نے انتشار کی سیاست آج سے نہیں 13 کے دھرنوں سے لے کر جب چائنا کے پریزیڈنٹ کا وزٹ جو ان لوگوں کی وجہ سے ڈیلے ہوا، جس طرح اسلام آباد کے گرین بیلٹس کو آگ لگائی گئی، جس طرح سے دھرنوں کے دوران سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی گئی، پی ٹی وی پر حملہ، اسلام آباد کے ریڈیو اسٹیشن کو آگ لگا دینا، تو یہ بے شمار مطلب آپ کے پروگرام میں ان واقعات کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ بہرحال مولانا صاحب تو ان سے آن بورڈ تھے، ہمیں تو یہی ہم کر رہے تھے کہ انہوں نے الٹیمیٹلی انکار ہی کرنا ہے. اگر یہ ان چیزوں میں شامل ہو جاتے، حالانکہ یہ اس پارلیمانی کمیٹی کا حصہ رہے جنہوں نے اسمبلی کے اندر جس کی میٹنگز ہوتی رہی، لیکن وہاں پر انہوں نے اپنی کوئی رائے نہیں دی. اور چونکہ ان کا وتیرہ ہی یہی تھا کہ صرف ہم نے مخالفت برائے مخالفت کرنی ہے اور اس پر سیاست کرنی ہے، تو وہ انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے. لیکن مولانا صاحب تو ان کے ساتھ آن بورڈ رہے. اور میں علی گور صاحب، وکلا بینچز سے کیا آواز آ رہی ہے؟ جی مختصراً یہ بتاؤں گا. جی وکلا بینچز سے کیا آواز آ رہی ہے؟ امجد شاہ سے ہم بات کر لیتے ہیں. امجد صاحب، 26ویں آئینی ترامیم تو پاس ہو گئی ہیں، آپ لوگ خوش ہیں، تحفظات ہیں، یا پھر آپ تسلیم کرتے ہیں ان امینڈمنٹس کو؟ دیکھیں، یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ وہ کوئی بھی امینڈمنٹس آئین بنائیں، آئین میں امینڈمنٹ کریں، قانون بنائیں، قانون میں امینڈمنٹ کریں، یہ تو ان کا اختیار ہے. ہمارا صرف اس حد تک ہے کہ ہم نے کوشش کی کہ اپنی سجیشنز دیں کہ بہتر سے بہتر قسم کی امینڈمنٹس ہونی چاہیے. جہاں تک ججز کی اپوائنٹمنٹ کا تعلق ہے، چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کا تعلق ہے، یا آرٹیکل 209 کے حوالے سے جو امینڈمنٹس آئی ہیں، ان کی حد تک تو ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا ہوا ہے اور اس کو ہم خوش آئند سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ جو آرٹیکل 215 میں جو امینڈمنٹ آئی ہے، ہماری سجیشن یہ تھی کہ یہ امینڈمنٹ نہ کی جائے. اس امینڈمنٹ میں الیکشن کمیشن کو انہوں نے کیری آن کر دیا جب تک کہ نیا کوئی الیکشن کمشنر یا ممبر جو ہیں وہ نہیں بنائے جائیں. تو یہ آگے جا کے ڈسپیوٹ بنائے گا یہ والا جو انہوں نے سیکشن اس میں آرٹیکل 215 میں جو امینڈمنٹ. ٹھیک ہے. تو ججز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے اور چیف جسٹس کے حوالے سے جو بات ہے کہ 3 جو کا پینل بنایا جائے گا، یہ آئیڈیا بیسیکلی منصور علی شاہ صاحب کا برین چائلڈ ہے. انہوں نے یہ آئیڈیا دیا تھا پہلی دفعہ جب ہمارے جوڈیشل کمیشن کے رولز بنائے جا رہے ہیں، اور اس کی امپلیمنٹیشن انہوں نے پہلے کی. میڈم عالیہ نیلم کی جو اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی پنجاب ہائی کورٹ میں ایز اے چیف جسٹس، تو اس میں انہوں نے پینل بنا دی تھی. اب اسی پینل کو سپریم آئین میں ڈال دیا گیا. تو بیسیکلی یہ منصور علی شاہ صاحب کا تھا. ان کا یہ وہ اسے کہتے تھے کہ سینیارٹی کم فٹنس، کمپیٹنسی نہیں فٹنس کا لفظ استعمال کیا ہے انہوں نے کہ سینیارٹی کم فٹنس ہونی چاہیے، کیونکہ ایڈمنسٹریٹو اختیار جس کو آپ دے رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ ایز اے جج بہت کمپیٹنٹ ہو لیکن ایز اے ایڈمنسٹریٹر وہ اچھا نہ ہو. تو 3 کا پینل ہو. ٹھیک ہے. امجد شاہ صاحب، اس کی امپلیکیشنز کیا ہوں گی اس پر بھی ہم آپ سے بات کریں گے. عامر مغل صاحب کو بھی ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. عامر صاحب، یہ امینڈمنٹس تو ہو گئی ہیں پاس، آپ کے جتنے بھی دعوے کیے جا رہے تھے وہ تو سارے فیل ہو گئے. آپ کی طرف سے باتیں کی جا رہی تھی کہ 7 اراکین ایسے ہیں جو حکومت کے لوگ ہیں لیکن وہ اس آئینی ترامیم کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے. آپ کی طرف سے جتنی بھی باتیں کی گئی وہ تو ساری جھوٹ ثابت ہو گئی، اکثریت سے یہ ترامیم پاس ہو گئی. جی
میں آپ کو ذرا آسان سی زبان میں سمجھاتا ہوں. یہ اس طرح ہوا کہ پہلے میں نے کسی کے مکان پہ قبضہ کیا بندوق کی نوک پہ، اور جب میں نے اپنا قبضہ مکمل کر لیا کسی مافیا کی مدد سے کھلے عام سر عام، اس کے بعد میں نے شہر کے تحصیلدار پٹواری گداور صاحب کو بلایا اور ایک جعلی رجسٹری بھی کروا لیا، وہ بھی بندوق کی نوک پہ. تو یہ آئینی ترامیم بھی ایسے ہی ہوئی ہیں. آپ نون لیگ کے ایم این ایز کی بات کرتے ہیں، اگلوں نے ہمارے ایم این اے اٹھا لیے. آپ بتائیں ہمارے چلے چھوڑیں ایک منٹ کے لیے، انہوں نے بی این پی مینگل کے اختر مینگل کے اٹھا لیے. کیا سینیٹر نسیمہ احسان کیا بتا رہی تھی اغوا ہونے سے پہلے سینٹ میں کہ ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے؟ زرکا تیمور کیا بتا رہی تھی کہ ان کے بیٹے کو کس نے اغوا کیا ہے؟ اور کیا نام ہے اس کا، ایک اور ہمارے ایم این اے ہیں شفقت عباس عوام صاحب، ان کے ساتھ کیا کیا گیا ہے؟ عادل خان بازئی کوئٹہ، ان کے ساتھ کیا کیا گیا ہے؟ تو یہ آپ اس کو اتنا آسان نہ سمجھیں کہ یہ کوئی بڑے کوئی آئینی طریقے سے ترامیم ہوئی ہیں. یہ غیر آئینی ترامیم ہے اور غیر آئینی طریقے سے کی گئی ہیں، اور یہ آپ ذہن میں رکھیے کہ ان کی کوئی بہت لمبی مدت نہیں ہوگی، یہ جلدی اپنے انجام کو پہنچ جائیں گی. اور ان کا مقصد صرف ایک ہے. میں اپنے محترم بھائی جو امجد شاہ صاحب نے ابھی کہا ہے کہ یہ کوئی برین چائلڈ تھا منصور علی شاہ صاحب کا، تو بھائی محترم یہ جو نون لیگ کا یا اسٹیبلشمنٹ کا کارنامہ ہے، یہ منصور علی شاہ صاحب کے کندھوں پہ مت رکھیں. منصور علی شاہ صاحب کو تو ہٹانے کے لیے تو یہ ترامیم کی گئی ہیں تاکہ، اور خواجہ آصف نے تو یہ پہلے سے بتا دیا تھا، رانا ثناء اللہ نے، کہ 25 اکتوبر کے بعد جو ہے وہ ہمارا الیکشن خطرے میں ہے. ساری دنیا کو پتا ہے یہ کیسے الیکشن ہمارا لوٹ کے آئے ہوئے ہیں. تو یہ جس طریقے سے انہوں نے سپریم کورٹ کو بے توقیر کرنے کی کوشش کی ہے. صاحب یہ باتیں بجائیں، لیکن آپ یہ تو مانے نا کہ حکومت کی کامیابی ہے، حکومت کی طرف سے آئینی ترامیم کو پاس کرا دیا گیا ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے غداری کی ہم انہیں اسمبلی سے باہر نکالیں گے. پی ٹی آئی کے سینیٹرز نے سینٹ میں تو ووٹ کاسٹ کیا نہیں، اسمبلی میں جو ووٹ ہوا ہے وہ آزاد اراکین تھے. کون انکار کر رہے ہیں جی بھائی؟ بندوق کی نوک پہ آپ ہمارے ممبران کی مائیں اٹھائیں، ان کی بہنیں اٹھائیں، ان کے بچے اٹھائیں، ان کے والدین اٹھائیں، انہیں اغوا کریں، پلاسوں سے ان کا جسم نوچیں، ان کے والدین کو آپ لائیو دکھائیں، اور اس کے بعد آپ کے وہ کامیاب ہوگی ہے. تو اس میں میں نون لیگ اور یہ پوری رجیم کے ساتھ مہا اقبال آپ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. اگر اس کو آپ آئینی ترامیم کہتے ہیں اور آئینی طریقے سے کہتے ہیں تو پھر میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں. یہ کون سی جمہوریت ہے، کون سا آئین ہے، کون سی اخلاقیات ہے؟ عامر صاحب علی گور سے ہم یہی پوچھیں گے کہ کیوں اغوا کیا گیا ہے، کیوں تشدد کا نشانہ بنا کر آپ لوگوں نے یہ آئینی ترامیم کو پاس کرایا ہے. ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد ڈسکشن کو دوبارہ سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. علی گور صاحب، عامر گوگر صاحب تو یہ الزام عائد کر رہے ہیں کہ حکومت نے یہ والی حرکتیں کی ہیں کہ ہمارے کارکنان کو اغوا کیا گیا ہے، فیملیز کو یرغمال کیا گیا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے. اب آپ اس بیان کو کیسے ڈینائی کریں گے یا پھر کچھ وضاحت دیں گے، کیونکہ بار بار یہ الزام تراشی کی جا رہی ہے؟ ان کے سوال کا جواب تو آپ نے ہی دے دیا ہے کہ آپ نے آخر میں ایک لفظ استعمال کیا ہے کہ الزام تراشی کی جا رہی ہے. الزام لگانا بڑا آسان بات ہے اور اس پر تو خیر بحث نہیں کی جا سکتی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ان الزامات میں کس حد تک حقیقت ہے، کس حد تک صداقت ہے، وہ وقت خود بخود بتا دے گا کہ اس میں کیا ہے. اگر کسی کے پلاس کے ساتھ ناخن کھینچے گئے ہیں اور اتنا تشدد کیا گیا ہے تو وہ ظاہر ایک دن میں تو نہیں مٹ جائے گا. وہ لوگ سامنے میڈیا پر آ جائیں گے کہ ان کے ناخن کھینچے گئے، ناخن ان کے اوپر لگے ہوئے، ان کے اوپر یہ تشدد کیا گیا ہے. زرکا صاحبہ کی بات ہو رہی تھی کہ ان کے بیٹے کو اغوا کر لیا گیا، وہ بھی قصہ سامنے آ جائے گا کہ ان کو اغوا کیا گیا یا نہیں کیا گیا. اصل حقیقت یہ ہے کہ جس طرح سے اس پارٹی میں بے شمار وہ لوگ بھی ہیں جو جمہوریت پسند بھی ہیں اور جو مطلب ہے کہ امن کی سیاست کرنا چاہتے ہیں، پاکستان میں انتشار نہیں چاہتے، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے ان کی پارٹی سے اٹیچ تھے. اب جب کسی آئینی یا قانون سازی کے لیے وہ اپنا آزادانہ ووٹ دینا چاہتے ہیں تو یہ اس کو اغوا کا نام دے دیتے ہیں، اور دوسرے لفظوں میں ان کو یہ کبھی غدار بھی بولنا کہہ دیتے ہیں اور سوشل میڈیا پر ان کو گالیاں دینا بھی شروع کر دیتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ دور معیار ہے. بہرحال 63A کا جو قانون تھا جس میں خاص طور پر قانون سازی کی گئی
اور وہ آپ نے دیکھا کہ عدالتوں کے ذریعے اس کو مطلب آئین کو دوبارہ لکھا گیا تھا اور اس میں کوئی دوسری رائے بھی نہیں تھی. اگر ان کے لیے عدالتوں کے ذریعے ایسے فیصلے آ جائیں جس میں آئین کو بھی توڑ دیا جائے, جس طرح سے کہ مخصوص سیٹس کا ہے جس میں 2 محترم ججز نے یہ بھی کہا کہ اگر اس فیصلے پر عمل درآمد کیا جائے تو آئین کی فلاں دفعات جو ہیں وہ معطل کرنی پڑیں گی. ان کو وہ آئین معطل کرنا منظور ہے, لیکن ٹھیک ہے علی گور صاحب, یہ بات تو آپ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں کہ الزام تراشی سے ہٹ کر کوئی ثبوت پیش کریں تو پھر بات مانی جائے. عامر صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگ اٹھا لیے گئے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ زین قریشی بھی سامنے آ گئے ہیں, زرقا تیمور بھی سامنے آ گئی ہیں. ان کی طرف سے جو ویڈیو پیغام سامنے, وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خود سے روپوشی ہم نے اختیار کی تھی, لیکن آپ بار بار انہیں غدار کہہ رہے ہیں. دوسری طرف فیصل وابڈا کو اگر ہم دیکھیں, فیصل وابڈا یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی پہ فارورڈ بلاک بننے جا رہے ہیں آنے والے دنوں میں. کچھ اس بارے میں ہمیں بھی بتا دیجئے, کون سے لوگ ہیں جو آپ سے الگ ہونے جا رہے ہیں؟ اچھا جی, بڑے سادے ہیں محترم علی گور بلوچ صاحب, اور میں دعا کرتا ہوں کہ کبھی ان کا ضمیر بھی اس طرح نہ جاگے جس طرح کے ابھی جو تحریک انصاف کے لوگوں کا اور بی این پی مینگل کے لوگوں کا ضمیر جگایا گیا ہے. اللہ نہ کرے کبھی آپ کی یہ نوبت آئے کہ آپ کا ضمیر بھی اسی طریقے سے جگایا جائے. وہ مجھے بات یاد آ گئی مولانا فضل الرحمان کی, کہ ایک دفعہ ان سے کسی نے کہا مشرف دور میں کہ یہ لوگ ضمیر کی آواز پہ ووٹ دے رہے ہیں. انہوں نے کہا چیک کرو, یہ ضمیر کی آواز پہ نہیں, جنرل ضمیر کی آواز پہ ووٹ دے رہے ہیں. اس وقت وہ ڈی جی سی تھے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو جس کو آپ ضمیر کہہ رہے ہیں, علی گور بلوچ صاحب چیک کر لیں کہیں کسی جنرل ضمیر کی آواز پہ یہ ووٹ نہ دے رہے ہوں. دیکھیں, آپ کہتے ہیں ثبوت دے, کیا زرقا تیمور نے پہلے خود بیان نہیں دیا کہ میرا بیٹا مسنگ ہے اور میں بڑی مشکل میں ہوں, میری دعا کریں, میں عمران خان کو نہیں چھوڑوں گی؟ کیا ساہیوال سے جو تحریک انصاف کے منحرف ایم این اے ہیں عثمان, انہوں نے ان کا بیان آپ نے نہیں دیکھا تھا؟ وہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ میں عمران خان کے ساتھ ہوں اور میں کبھی عمران خان کا ساتھ ہی چھوڑوں گا, پھر وہ غائب ہو گئے. کیا آپ نے اختر عامر صاحب, بات تو یہ ہو رہی تھی نا کہ یہ لوگ ووٹ کاسٹ کریں گے, لیکن ووٹ دونوں نے نہیں کاسٹ کیا. دیکھیں میری بات, میری بہن, دیکھیں آپ کسی کو موت دکھا کے بخار پہ راضی کرتے ہیں. آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ ان کو ضرورت ہی نہیں پڑی, انہوں نے موت دکھائی, بخار پہ راضی ہو گئے, ان کے بندے اختر مینگل سے پورے ہو گئے. ان کو تو ریزرو میں رکھا ہوا تھا, فیصل سلیم کو اور زرقا تیمور کو. جس طرح ہمارے انہوں نے 5 ایم این اے جو اغوا کر کے قومی اسمبلی میں لائے اور 4 پیچھے ریزرو میں رکھے ہوئے تھے. تو اتنی سادی آپ بھی نہ بنے اور اتنے سادے علی گور بلوچ صاحب بھی نہ بنے. جس طریقے سے آئینی ترامیم کی گئی ہیں, جس طریقے سے آئین کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کیا گیا ہے, جس طریقے سے آئین کے ساتھ دن دہاڑے, دیکھیں انہوں نے 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ لوٹا, دن دہاڑے انہوں نے عوام کے مینڈیٹ کو فتح کر لیا وقتی طور پہ. اب انہوں نے کل 20 ستمبر کو آئین کو فتح کیا ہے اور باقیہ ٹھیک ہے. امجد شاہ صاحب, وزیر اعظم گیٹ نمبر 4 کی گندی نالی ہمارے ادھر راولپنڈی میں وہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے امجد شاہ صاحب, وزیر اعظم کی بجائے اب 12 رکنی جو پارلیمانی کمیٹی ہوگی وہ چیف جسٹس کا تعین کرے گی. اب آپ کو نہیں لگتا کہ یہ معاملہ مزید شفافیت کی طرف جائے گا؟ سنیں, آپ کو فیصل وابڈا کی عامر صاحب, آپ کی آواز ڈسکنیکٹ ہو رہی ہے. جی ٹھیک ہے, کنٹینیو کیجیے گا. اچھا, آپ فیصل وابڈا کی وہ پیشن گوئی یاد نہیں جس میں اس نے کہا تھا تحریک انصاف کو ٹکٹ لینے والا بندہ ہی نہیں ملے گا؟ آپ کو فیصل وابڈا کی وہ پیشن گوئی یاد نہیں کہ جس میں اس نے کہا کہ تحریک انصاف جو مرضی کرے کوئی سیٹ نہیں جیت سکتی؟ تو کیا بنا اس کی ان پیشن گوئیوں کا؟ یہ تو آپ ایسے کہہ رہی ہیں کہ میں نے 4 بندے ساتھ لے کے کسی کو اغوا کرنا ہے تو میں پہلے ہی پیشن گوئی کر دوں کہ بھائی یہ تو آج شام 6 کے بعد یہ بندہ نہیں ہوگا ادھر, اور پھر آپ تالیاں بجانا شروع کر دیں سارے کیس سے. تو پہلی پیشن گوئی کر دی تھی. آپ کا جو مین کنسرن تھا وہ تھا آئینی عدالت. آئینی عدالت تو بنی نہیں, آئینی بینچ کی طرف یہ لوگ گئے ہیں. تو پھر آپ یہ دیکھیں نا, یہ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ عوامی فائدے کے لیے ہم یہ ساری امینڈمنٹس لے کر آ رہے ہیں. آپ لوگوں کو تو ساتھ دینا چاہیے تھا, اگر کچھ تجاویز تھی وہ پیش کرتے, نہ کہ بائی کاٹ کرتے. بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. دیکھیں بات میں نے آپ کو شروع میں کیا مثال دی, وہ بھائی ہمارے مکان پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے بزور بندوق, ہمارے مینڈیٹ پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے آئینی ترامیم لانے کا. یہ کس طرح لا سکتے ہیں؟ 17 سیٹیں ہیں نون لیگ کے پاس. الیکشن آج کھلے, کل کھلے, پرسوں کھلے, الیکشن کھلے گا.
जिस वक्त इलेक्शन खुलेगा तो ये तो सारे फॉर्म 47 की पैदावार है, ये तो नाजायज हुकूमत है। सबसे पहले तो उनके पास मैंडेट ही नहीं ये आईनी तरमीम लाने का। दूसरी तरफ आप आ जाएं, इसमें कौन सा अवामी मफाद है जी? अगर काजी फाइज ईसा सीनियरिटी की बेस पे चीफ जस्टिस बन सकता है, अगर मियां साकिब निसार बन सकता है, अगर उमर अता बंदयाल बन सकता है, अगर जस्टिस गुलजार बन सकता है, तो मंसूर अली शाह ने कौन सा जुर्म किया हुआ था जी कि वो नहीं बन सकता? असल में मंसूर अली शाह से इनको खतरा ये था कि ये कहीं इलेक्शन ना खोल दे, ये कहीं ये चूंकि वो इनसे मैनेज नहीं हुए तो इन्होंने उनकी खतरा बता दिया। आमिर साहब की तजावीज़ आपने सामने रखनी थी ना, हुकूमत के साथ इत्तेफाक राय डेवलपमेंट करने की कोशिश करनी चाहिए थी। अमजद शाह साहब, वज़ीर आज़म की बजाय अब 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी होगी जो कि चीफ जस्टिस के तयन करेगी। अब आपको क्या लगता है कि ये मामला मज़ीद शफाफियत की तरफ जाएगा, क्योंकि पहले फर्द वाहिद की बजाय अब 12 अरकान होंगे जो इस काम में अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे? क्लैरिटी होगी कुछ सूरत हाल में? आदमी के पास अख्तियार होना और एक कमेटी के पास अख्तियार होने में हम कह सकते हैं कि शफाफियत निस्बतन एक आदमी के ज्यादा होगी, क्योंकि उसमें मशावरत शामिल होगी। उसमें लोग, अगर जो कमेटी में लोग बैठे हैं वो अपनी इनपुट देंगे तो वो यकीनन बेहतर होगा निस्बतन ये कि किसी एक ही आदमी के पास अख्तियार हो। जी ठीक है। अली गौहर साहब, फैसल वावड़ा की तरफ से ये बात की जा रही है, वो कह रहे हैं कि अभी आईनी तरमीम मजीद भी आएंगी, तरमीम पर तरमीम हम लाने जा रहे हैं जो कि उन पर कामयाबी भी हासिल होगी। तो क्या वो इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि जो आईनी तरमीम रह गई है गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि मौलाना साहब की तजावीज़ को माना गया है, तो वो अब आईनी तरमीम दोबारा लाई जा सकती हैं? देखिए, बात यह है कि पहले मैं बात कर रहा था, फिर आपने काट दिया और मुख्तसर टाइम दिया। मैं ये गुजारिश करूंगा कि वो तो बिल्कुल वाडा साहब ठीक कह रहे हैं। जाहिर है कि पार्लिमान का काम जो है वो कानून साजी करना है, और कानून साजी करना भी उनका काम है, आइन में अमेंडमेंट्स करना भी पार्लिमान का काम है, और पार्लिमान की सुप्रीमेसी को तस्लीम करना बाकी इदारों का भी। आइन हमारा जो है उसकी असल रूह यही है कि जो बाकी इदारे हैं, एक तो हर इदारा अपनी डोमेन में रहकर काम करे, इवन पार्लिमान भी, और दूसरा ये है कि पार्लिमान की सुप्रीमेसी को तस्लीम किया जाए। क्योंकि यहाँ पर अवाम के इलेक्टेड नुमाइंदे बैठे होते हैं जो एक मैंडेट लेकर आते हैं इस चीज़ का, और उनका असल काम भी यही है। मैं सिर्फ आपकी वसातत से ये थोड़ा सा आईना जरूर दिखाऊंगा कि बड़े आइन के और जमहूरियत के दावे किए जाते हैं। ये आइन और जमहूरियत के दावे करने वाले बताएं कि ये जब आरटीएस सिस्टम के जरिए इनकी हुकूमत बनाई गई थी और जहाज भर के लोग इनके झोलियों में डाले जाते थे, तो उस वक्त तो ये बगले बजाते थे और इनका सो कॉल्ड लीडर कहता था कि वो फलां विकेट हमने गिरा दी। उस वक्त वो क्रिकेट लैंग्वेज यूज करता था कि फलां विकेट गिरा दी जब किसी को लोटा बनाता था, तो और सीने पे हाथ रख के कहता था कि जनाब फलां विकेट हमने गिरा दी, जलसों में कहते थे। कुछ बंदे में मतलब एथिक्स होते हैं, और खुद ये कहता था कि मेरे इजलास के अंदर लोगों को भेजा जाता है, मेरे इजलास के अंदर लोगों को भेजा जाता है। आज भी वो बार बार उसकी एक ही तकरीर है कि खुदा के लिए एस्टेब्लिशमेंट मुझसे बात करे और मुझे फिर दोबारा किसी चोर दरवाजे के जरिए इक़्तिदार के ऊपर मुसल्लत करे, वरना मैं तो फिर फॉर्म 47 और 45 के तराने गाता रहूं। तो खुदारा अपने गिरेबान में झांकना चाहिए बात करने से पहले और इल्जाम लगाने से पहले। आप बात कर रहे हैं जस्टिस बंदयाल की, वो जस्टिस बंदयाल जिसने कभी 3 लोगों एक मखसूस बेंच बनाया हुआ था, इजारादारी थी, और उसी के जरिए हर फैसला करवाया जाता था। आप लोग अली साहब इस बात पर स्टांस आपका आगे, इसी बात को हम एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आपके पॉइंट से दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। आमिर मुगल साहब, ब्रेक पर जाने से पहले अली गौहर साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे थे कि आप आईन और जमहूरियत की बात तो करते हैं, लेकिन आप वो दिन भूल गए जब जहांगीर तरीन के जहाज भर भर कर आते थे और आप लोग रोजाना ये ऐलान करते थे कि आज हमने फलां बंदे की विकेट गिरा दी और आज हमने फलां बंदे की विकेट गिरा दी। अगर यही काम आज हुकूमत कर रही है तो फिर आपको क्या मसला है? अभी एक मिनट, आपने ब्रेक से जाने से पहले बात किया कि मैं अपनी बात मुकम्मल करूंगा। मैं अपनी बात में 1 मिनट डॉक्टर साहब जी करें बात करें जी। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ, जस्टिस बंदयाल का वक्त ले ले,
एक 2-3 रुकनी बेंच बनाया हुआ था, हर बेंच से अपना मनपसंद फैसला लेने के जरिए के लिए तमाम सीनियर जजेस को उन्होंने खुदे लाइन लगाया हुआ था और उन पर कोई केस नहीं जाना चाहते थे। साकिब निसार का इस मुल्क में जो किरदार रहा वो किसी से ढका छुपा हुआ नहीं। व्हाट्सएप के ऊपर जिस तरह से फैसले किए जाते थे, जिस तरह से JITs बनाई जाती थी, जिस तरह से उसके जरिए एक आमरीयत मुसल्लत की गई थी और जिस तरह से कंट्रोल किया जाता था, वो कौन था? यही जिसके खिलाफ आज ये बात करते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इसको लगाने वाला कौन था? यही जो नैब का साबका चेयरमैन थे, जिसको एक खातून के जरिए ब्लैकमेल करके उसकी वीडियो दिखाकर ये अपनी मर्जी के बंदों को, लोगों को जेल में बंद करवाते थे और पहले मीडिया पे ऐलान किया करते थे कि फलां बंदा कल जो है वो गिरफ्तार हो जाएगा और उसकी बकायदा ये मीडिया टॉक किया करते थे। भाई गिरफ्तार तो नैब ने करना है, आपको कैसे ख्वाब आ गया कि इतने दिन के बाद वो बंदा गिरफ्तार हो जाएगा और हो जाएगा? उस वक्त अपने सियासी मुखालफिन पर झूठे मुकदमात बनाकर जजों के जरिए सहूलतकारी, आज भी आप देख लें कि अगर ये तरमीम नहीं आती तो किस तरह से अब भी एक सहूलतकारी है ना कि आइन को दोबारा लिख दिया गया। 2 जजेस कह रहे हैं अगरचे वकलियत में, लेकिन उन्होंने आइन की शिकें भी वाज़ेह कर दी। अमजद शाह साहब से पूछ ले, वो उसकी वजाहत भी कर देंगे कि फलां शिक के तहत आइन को मुअत्तल करना पड़ेगा, आइन की फलां शिक को, अगर इस अक्सरियती फैसले को अमल दरामद करता है। तो अगर आपको आइन ने इख्तियार दिया तो उसका मतलब ये तो नहीं कि आप आइन के बरअक्स फैसले कर दें, वो चीजें लिख दें जो आइन में नहीं। आइन तो कहते हैं कि भाई 3 दिन है हर मेंबर के पास पार्टी ज्वाइन करने के लिए। उन्होंने कहा जी कि एक तो टाइम भी आपसे होगा और दूसरा 15 दिन हम देते हैं। भाई आप अपनी जेब से कैसे टाइम दे सकते हैं, चाहे कोई जज हो, चाहे कोई पार्लियामान प्राइम मिनिस्टर हो। अली गौहर साहब, बड़े वैलिड पॉइंट्स आपने उठा दिए। आमिर साहब से इसी पर ये बात कर लेते हैं। आमिर साहब, बड़े क्वेश्चंस उठाए गए हैं अली गौहर साहब की तरफ से, वो उन्होंने तो आपके अपने दौरे हुकूमत के कारनामे गिनवा दिए हैं, जवाब दे दीजिए जरा। मैं जवाब तो दूंगा, लेकिन जिनको आप बड़े वैलिड बातें कह रही हैं, मेरे ख्याल में तो सारी इनवैलिड बातें की हैं। मैं सिलसिलावार इनकी सारी बातों का जवाब देता हूँ। मोहतरम अली और बलोच साहब ने कहा जी कि RTS बिठा के हमें जितवाया गया। ये RTS तो शायद बिठाया गया हो, लेकिन इसका फायदा जो है वो नून लीग को हुआ है और बाकी जमातों को। हमारी कोई 180 के करीब सीटें थी जिनको RTS बिठा के 155 किया गया। उसका सबूत ये है कि आप हमारी 15 से 20 बल्कि 25 के करीब सीटें देख लें, जो हम 1000 से 2000 की रेंज में हारे हुए हैं। तो अगर RTS हमारे हक में बिठाया जाता तो 1000-2000 से इलेक्शन हारने की तुक नहीं बनती है। अच्छा जी, उसके बाद आगे आए, इन्होंने दूसरा एतराज लगाया कि जहांगीर तरीर के जहाजों पे बिठा के लाते थे। मेरे भाई कोई एक मिसाल दिखा दे, हम तो अपोजिशन में थे भाईजान। वो अपोजिशन में अगर कोई बंदा पार्टी ज्वाइन करता है तो वो कौन सा लोटा बांध रहा है भाई, जो गवर्नमेंट को छोड़ के अपोजिशन की जमात में आ रहा है? और कौन सा सिटिंग है मैंने आपका MPA आया था, ये भी बता दें। जब इलेक्शन का टाइम आता है, कोई बंदा पार्टी छोड़ के इधर से उधर चला जाता है, उसको आप कैसे उसका कंपैरिजन कर रहे हैं कि आप गवर्नमेंट में आके एक अपोजिशन का बंदा उठा के जबरी बंदूक की नोक पे उसको अगवा करके उसकी बहन, बीवी, बेटे, बच्चे को अगवा करके उससे वोट दिलवा दे और आपको उससे आप उसका कंपैरिजन कर रहे हैं, तो कम अज कम अली गौहर बलोच साहब इंसाफ करें। उसके बाद आप आगे आए जी कि आप कह रहे हैं जी कि उमर अता बंदयाल अपनी मर्जी के मैच बनाता था। तो ये उससे पहले आपसे ज्यादा वैलिड है। मेरे मोहतरम भाई आप देखिए, मैंने आपकी बातें बड़ी तहम्मुल से सुनी है। मुझे बताएं कि काजी फायद ईसा साहब मुकाबले का इम्तिहान पास करवाते हैं जजों से, और ये भी तो उन्हीं के वही 4 इनके बंदे हैं खास जिनको ये बनाते हैं। और फिर इससे भी थोड़ा आगे चले, मेरा सवाल डिफरेंट है मेरे भाई, उसका जवाब आप या देना नहीं चाहते या आप मेरा सवाल नहीं समझे। मेरा सवाल ये है कि जब पहले सारे सीनियरिटी की बेस पे लग रहे थे, काजी फायद ईसा भी उसी सीनियरिटी की बेस पे लगे, आपके दौरे हुकूमत में लगे ना, आप उस वक्त आवाज उठाते नहीं भाई ये तरीकाकार ठीक नहीं है, 3 का पैनल बनना चाहिए। 3 का पैनल उसी वक्त क्यों बन रहा है कि जब मंसूर शाह की बारी आई है? अगर पिछले 15-20 साल से सीनियरिटी की बेस पे जजेस लग रहे हैं तो अगले भी आप मंसूर अली शाह को भी लगने दें। तो मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू नहीं होना चाहिए। और मेरे भाई और क्या सवाल किया इन्होंने, और क्या सवाल किया इन्होंने? हाँ, एक और बात, और वो यही कह रहे हैं कि अपने मनपसंद जजेस आप चाहते हैं, उनसे फिर अपने मनपसंद मेरे सवालों की बजाय आप एंकर साहिबा के जवाब में मेरे डोगर साहब मेरे सवालों के जवाब गलत दे रहे हैं, लेकिन मैं आपके दरमियान में बोलना नहीं चाह रहा। मैं आपको बताऊंगा कि आप क्या क्या गलत बयानी कर रहे हैं। सर आपकी बड़ी मेहरबानी सर, आप मुझे कट नहीं कर रहे।
اور آپ بالکل میرے سے ڈس ایگری ہونے کا رائٹ رکھتے ہیں. سنیں, ٹائم بہت شارٹ ہے, جلدی سے سمجھ کر لیجیے پھر ہم آخری سٹانس. جی وہ انہوں نے کیوں, جو تحریک انصاف نے بنایا تھا وہ انہوں نے بنایا کہ اس میں 3 موسٹ سینئر ججز ہوں گے, اور جب انہوں نے دیکھا کہ ان کی مرضی کی مینوپولیشن نہیں ہو رہی, ان کی مرضی کے فیصلے نہیں آ رہے, تو کیونکہ ان کے سہولتکار ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور بقول اسد طور کے وہ اس سارے سسٹم کے گارنٹر ہیں, تو انہوں نے کیا کیا جی کہ جب یہ دیکھا کہ ان کی مرضی, انہوں نے فوراً ایک صدارتی آرڈیننس جاری کر دیا, اور اس صدارتی آرڈیننس کے ذریعے انہوں نے کہا جی ایک تو سینئر ہوگا, دوسرا وہ اپنی مرضی سے لے سکتا ہے. تو میرے بھائی آپ آئین کے ساتھ بلاتکار کر رہے ہیں, آپ آئین کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں, آپ آئین کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے آپ نے پہلے 8 فروری کو ہمارا مینڈیٹ لوٹا بزور بندوق, اور آج آپ نے سپریم کورٹ کو فتح کر لیا بزور بندوق. لیکن میں آپ کو یہ خبر دینا چاہتا ہوں کہ آپ کی یہ دونوں فتوحات عارضی ہیں. بہت جلد آپ کو بہت بڑی شکست ہونی ہے. عوام کے اندر آپ کی روٹس ختم ہو چکی ہیں, عوام کے پاس آپ جانے کے قابل نہیں رہے ہیں. اگر عوام کے پاس جانے کے قابل ہوتے تو آپ کبھی فارم 47 کی یہ ناجائز حکومت نہ لیتے. اگر آپ کے پاس کوئی اخلاقیات ہوتی, کوئی آئینی آپ کے پاس کوئی راستے ہوتے, آپ بار بار کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ جو قانون پاس کر دے. اور میرے بھائی سب سے پہلے تو اس خیر ناجائز حکومت کے پاس تو رائٹ ہی نہیں. چلے ہم تھوڑی دیر کے لیے مان بھی لیں, تو کیا پارلیمنٹ یہ قانون پاس کر دے کہ جو ہمارے چیری بلاسم ہے ناجائز وزیر اعظم شہباز شریف ہے, یہ تاحیات وزیر اعظم ہے, تو ہم مان لیں گے. امجد شاہ صاحب, عدلیہ پر ناپسند اور پسند کا تاثر یہ جانا, آپ کی 20 سال ہم مان لیں گے. ہم کس طرح سے ختم کر سکتے ہیں, اور ٹھیک ہے عامر صاحب چیف جسٹس ہے, ہم مان لیں گے. اور میرے بھائی پارلیمنٹ کو اتنے اختیارات بھی نہیں ہوتے کہ وہ جو مرضی قانون بیٹھ کے پاس کر دے. سب سے بڑی جو چیز ہے وہ عوام کے حقوق ہے. امجد شاہ صاحب سے بات کرنی ہے. جی امجد صاحب بتائیے گا کہ اب جو آئینی ترامیم ہے اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز کیا ہوں گی. میرا خیال ہے کہ اینکر صاحبہ کو بات کر رہی ہیں کافی عرصے سے, آپ سن نہیں رہے شاید ان کی بات. کوئی نہیں مانے گا, اب آپ بات کریں. امجد صاحب یہی آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ابھی یہ جو بڑی امینڈمنٹس ہوئی ہیں اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز کیا ہوں گی, اور پھر دونوں طرف سے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جملے بازی ہو رہی ہے کہ پسند کے ججز ناپسند کے ججز, اس تعصب کو ہم کیسے ختم کر سکتے ہیں؟ مجھ سے میرے خیال ہے اب میں آپ کو تھوڑی سی تاریخ بتا دیتا ہوں کہ یہ ججز عائشہ ملک, منیب صاحب, محمد علی مظہر صاحب, یہ باقی جو ججز ہیں, ان ججز کو جب لایا گیا پچھلی رجیم میں, فیض حمید صاحب اینڈ عمران خان صاحب کی جب حکومت تھی, تو ان لوگوں نے انہیں سپریم کورٹ لایا تھا سینیارٹی پرنسپل کو وائلیٹ کر کے. بار نے اس پر اعتراض کیا, ہم نے ہڑتال کی, ہم نے احتجاج کیا, لیکن اس کے باوجود یہ کسی کو 6 نمبر سے, کسی کو 12 نمبر سے, کسی کو 30 نمبر سے اٹھا کر سپریم کورٹ میں بھرا گیا تھا. ان کو بھرا گیا تھا. آج جو کچھ ہو رہا ہے یہ بیسیکلی رجیم چینج کا جھگڑا ہے. اب اس میں دونوں میرے پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھنے والے قابل احترام مہمان جو ہیں, اگر آپ دیکھیں تو جو کچھ اس وقت عامر ڈوگر صاحب الزامات لگا رہے ہیں, سارا کام انہوں نے خود ان 4 سالوں میں کیا ہے جو آج ان پر الزام لگا رہے ہیں. یہی الزام نون لیگ والے لگایا کرتے تھے پی ٹی آئی پر کہ ہمارا بندہ اٹھا لیا, ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, ہمارے ساتھ وہ ہو گیا. تو یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز اگر ٹھیک ہو جائے نا, یہ اس ملک کے ساتھ مخلص ہو جائے, تو اس ہمارا تو کوئی مسئلہ ہی نہ رہے. ہم لوگوں کو تو سب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ امجد صاحب. سیاستدانوں کو اب عوام کے لیے مخلص ہونے کی ضرورت ہے. اپنے ذاتی مفاد سے نکل کر کچھ عوام کے مسائل کو سوچا جائے تو پھر ہمارے ملک میں بہت بہتری آ سکتی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.